अजीज़ नाज़रीन, यीशु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। आज फिर पास्टर मकबूल गिल आपकी खिदमत में हाजिर है। पिछले 2 प्रोग्रामों में हमने ज़बूर नंबर 2 पर 2 पैगाम दिए थे और इस ज़बूर में यीशु मसीह के बारे में पेशनगोई है और ये पेशनगोई बड़ी ठोस और मुफस्सल है जिसका हमने कुछ बयान किया है। आज हम ज़बूर नंबर 3 पर गौर करने को हैं, लेकिन इससे पेशतर के हम उस पर तरतीब और गौर करें। मैं चाहता हूं कि हम उसकी चंद आयत पढ़ें ताकि उसके मतन से भी थोड़ा बहुत वाकिफ़ हो जाए। सो मैं ज़बूर को पढ़ रहा हूं पहली आयत से। आए खुदावंद, मेरे सताने वाले कितने बढ़ गए और जो मेरे खिलाफ उठते हैं बहुत हैं। बहुत से मेरी जान के बारे में कहते हैं कि खुदा की तरफ से उसकी कुमक ना होगी, लेकिन तू आए खुदावंद हर तरफ मेरी सिपर है, मेरा फ़ख्र और मेरा सरफराज करने वाला। मैं बुलंद आवाज़ से खुदावंद के हुजूर फरियाद करता हूँ और वह अपने कोहे मुकद्दर पर से मुझे जवाब देता है। खुदा के कलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो। हम दुआ करते हैं ताकि खुदा इस कलाम के समझे में और समझाने में हम दोनों की मदद करे। खुदावंद आसमानी बाप, तेरे बेटे के पाक नाम में जिसने फरमाया है कि कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आ सकता, हम उसी के नाम में जो हमारा मुनज्जी है, नजात दहिंदा है, तेरी पाक हुजूरी में आते हैं और मिन्नत करते हैं कि या खुदा अपने कलाम को, जो तेरा कलाम है, जो इल्हामी है, जो पाकलू की कुव्वत और तासीर के सबब से लिखा गया है, मिन्नत करते हैं कि इसको समझने के लिए हमारी रहनुमाई कर, हमारे जहन खुले, दिल खुले, हम तेरे कलाम को जानें, समझें, कबूल करें और उस पर अमल कर पाएँ। प्यारे मसीह के पाक नाम में आमीन। इस ज़बूर को जब मैं पढ़ रहा तो उसके शुरू में ये लिखा है, दाऊद नबी का मज़मूर जो उसने अपने बेटे अबीसलूम के सामने से भागने के बायस लिखा। सो इसके पीछे सारे ज़बूर के पस मंज़र में अबीसलूम की, जो दाऊद का बेटा है, कहानी है और यह कहानी बड़ी ही दर्दनाक और दुख भरी है, क्योंकि अबीसलूम के सबब से, उसकी वजह से दाऊद बादशाह को अपने सारे ख़ानदान घराने समेत तख्त को छोड़ना पड़ा, यरूशलेम शहर को छोड़ना पड़ा और खाना इज्तिमा को छोड़ना पड़ा जहाँ खुदा की हुजूरी थी। इसलिए दोनों पहलुओं से, जिस्मानी लिहाज से और रूहानी लिहाज से, दाऊद के लिए ये एक बड़ा करब था। वो उस जगह को छोड़ना नहीं चाहता, लेकिन आज उसे अपने बेटे की वजह से, अबीसलूम की वजह से, इस शहर को, यरूशलेम को, हैकल से मुराद है खाना इज्तिमा को, और अपने ख़ानदान में तख्त को छोड़ना पड़ा। अबीसलूम के बारे में बाइबल मुक़द्दस में पहला शमूएल उसके कई बाब, 13 बाब से लेके 18 बाब तक दूसरे शमूएल में बयान किया गया। एक बड़ा मुफस्सल बयान है, गोया के 6 अबवाब अबीसलूम ही का जिक्र करते हैं। अबीसलूम के बारे में लिखा है कि वो नहायत खूबसूरत और हुसीन था और इसराइल के दरमियान उसकी मानद कोई ऐसा खूबसूरत ना था। है तो बड़ी अच्छी बात खूबसूरत होना, लेकिन हम देखते हैं कि वो खूबसूरत तो है पर खूब सीरत नहीं। बहुत दफ़ा हम इंसानी सूरत को देखते हैं, उनके खदोखाल को देखते हैं, नकूश को देखते हैं, लेकिन बातन में नहीं जान सकते। उसका ज़ाहिर तो अच्छा है, अट्रैक्टिव है, दिल पसंद है, लेकिन उसका बातन कड़वा है, बगावत से
باپ کے خلاف بغاوت سے بھرا ہے، اور پھر بدن تو خوبصورت ہے، چہرہ تو خوبصورت ہے، لیکن دل خوبصورت نہیں۔ جب سموئیل نبی داؤد کو بادشاہ مسح کرنے کے لیے گیا تو پہلے یسی نے، جو داؤد کا باپ تھا، اپنے بڑے بیٹوں کو پیش کیا، اور جب اس نے سموئیل نے پہلے اور دوسرے بیٹے کو دیکھا، اس نے کہا کہ یہی ہے۔ لیکن خدا نے سموئیل سے کہا کہ ان کے قد کی بلندی کو نہ دیکھ۔ خدا انسان نہیں جو ظاہر کو دیکھے، کیونکہ انسان ظاہر پر نگاہ کرتا ہے، پر خدا دل پر نگاہ کرتا ہے۔ کاش کہ کتنا اچھا ہوتا، اور داؤد کے لیے کتنی خوشی ہوتی، اور شاید داؤد ابیسلوم ہی کو بادشاہ بنا دیتا اگر ابیسلوم یہ حرکت نہ کرتا، بغاوت نہ کرتا، ایسی بغاوت کا حصہ نہ بنتا۔ سو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو باطن ہے اس کا اچھا ہونا کتنا ضروری ہے۔ اس کے برعکس جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو دو اچھے نمونے ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ان میں ایک تو ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، عہد عتیق میں، میری مراد اسحاق سے ہے، جو ابراہیم کا بیٹا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ وہ بہت دیر کے بعد ان کے ہاں پیدا ہوا، اور وہ خدا کی طرف سے وعدہ کا فرزند کہلاتا ہے، اور پھر ان کا لاڈلا ہے، اکلوتا بھی ہے، لاڈلا بھی ہے۔ لیکن جب جوان ہوا تو خدا نے ابراہیم کی آزمائش کی اور اسے کہا کہ اپنے بیٹے کو جو تیرا پیارا ہے ساتھ لے، اور موریا پہاڑ پر جا کر اسے میرے لیے قربان کر دے۔ کتنی بڑی آزمائش، کتنا بڑا ٹیسٹ! لیکن ہم اس کی طرف نہیں جا رہے۔ میری توجہ کا مرکز جو میں آپ کو بھی توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ اسحاق پر ہے، کہ جوان ہے لیکن اس نے باپ کی بات مانی، وہ اس کے ساتھ ہو لیا۔ لیکن راستے میں جاتے جاتے اسحاق نے اپنے باپ سے پوچھا، ہمارے پاس لکڑیاں بھی ہیں، آگ بھی ہے، اور چھری بھی ہے، لیکن قربانی کا جانور کہاں ہے؟ اب ذرا خیال کریں کہ ابراہیم کو جواب دینے میں کتنی دقت ہوئی ہوگی۔ اس نے کہا، بیٹا خدا آپ ہی مہیا کرے گا۔ اور اسحاق بھی خاموشی کے ساتھ بغیر زیادہ سوال کیے ساتھ ساتھ چلتا رہا، اور بالآخر جب پہاڑ پر پہنچے تو ابراہیم نے اپنے بیٹے کو لیا۔ کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ اس نے اس کو رسیوں سے باندھا، اور پھر اس مذبح پر جو اس نے تیار کیا تھا جہاں لکڑیاں دھری تھیں ان لکڑیوں پر لٹا دیا۔ کیسی بات! نوجوان نے، اسحاق نے کوئی سوال نہیں کیا، اور اس کے خلاف کوئی بات نہیں کی۔ خاموشی کے ساتھ، تابعداری کے ساتھ اس مذبح پر لیٹ گیا۔ تو ایسی زبردست مثال اچھے بیٹے ہونے کی۔ دوسری ہے نیا نامے میں، عہد جدید میں، ہم یسوع مسیح کی بات کر رہے ہیں۔ وہ بھی اکلوتا بیٹا، آسمانی باپ کا اکلوتا بیٹا، جسے خدا بہت پیار کر، جس کے بارے میں خدا نے کہا جب وہ بپتسمہ لے کے باہر آیا تو خدا نے فرمایا، آسمان سے آواز ہے، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ اور جب ہم اس بیٹے کو دیکھتے ہیں، اس نے بھی اپنے باپ کی تابعداری کی۔ گیتسمنی میں جب اس نے یہ دعا کی کہ باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تو بھی میری مرضی نہیں تیری مرضی پوری ہو۔ کیسی زبردست مثالیں دونوں، ایک اچھا نمونہ، ایک برا نمونہ۔ کاش کہ ہمارے بچے بھی، بیٹے بھی ایسے ہی نکلیں جو باپ کے تابعدار ہوں۔ سو یہ زبور ان مشکل حالات میں داؤد نبی نے لکھا، اور بھاگتے بھاگتے لکھا، دکھ کی حالت میں لکھا، اور وہاں پر وہ پھر دعا کرتا ہے۔ یہ اس کی دعا ہے، جیسے آیت 4 میں لکھا ہے، میں بلند آواز سے خداوند کے حضور فریاد کرتا ہوں۔
بلند آواز سے اور خداوند کے حضور فریاد کرتا ہوں۔ داؤد کے پاس فوج بھی تھی، لوگ بھی تھے، وہ اپنی قوم کے اندر ایک پسندیدہ شخصیت، اور خدا نے بھی اس کے بارے میں کہا تھا ایک شخص یسی کا بیٹا داؤد میرے دل کے موافق مجھے مل گیا، لیکن پھر بھی داؤد بادشاہ کو بھی ایسے برے حالات کا سامنا کرنا پڑا، اور وہ ایسے حالات میں اپنی توجہ، اپنا دھیان، اپنا خیال خداوند کی طرف مرکوز کرتا ہے۔ اس لیے وہ کہتا ہے میں بلند آواز سے خداوند کے حضور فریاد کرتا ہوں۔ ہم بھی ایسے حالات میں، جب مشکل وقت ہو، جب مصیبت ہو، جب دکھ ہو، خداوند کی طرف دیکھ سکتے ہیں۔ داؤد نبی سے ہم یہ بات سیکھ سکتے ہیں کہ حالات کیسے بھی ہیں، ہم اس کی طرف دیکھیں، وہ ہمارے لیے عجیب کام کرے گا۔ مؤثر دعا کے لیے، بابرکت دعا کے لیے، دعا کا جواب دینے کے لیے 3 باتیں میرے ذہن میں آ رہی تھی۔ نمبر 1، خداوند کو جاننا یا پہچاننا۔ Knowing God. If we know God، اگر ہم خدا کو جانتے ہیں، داؤد نبی اپنے خدا کو جانتا تھا۔ اس سے پیچھے کہ میں اس کا بیان کروں، مجھے دانیل کی کتاب میں ایک آیت یاد آتی ہے جہاں پر لکھا ہے خداوند کو پہچاننے والے تکبیر پا کر کچھ کر دکھائیں گے۔ Those who know God، وہ خداوند کو جان لیتے ہیں کہ خدا کون ہے۔ داؤد نبی جان گیا تھا۔ 4 باتیں اس کے بارے میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے اس نے اس کو جانا۔ نمبر 1، جب وہ چرواہی تھا، وہ کہتا ہے جس خدا نے ریچھ سے اور شیر سے مجھے بچایا، وہ اس شخص سے بھی بچائے گا۔ نمبر 1 اور نمبر 2، جاتی جولیت پر خدا نے اس کو فتح دی، وہ جانتا تھا۔ حالانکہ داؤد کجا اور وہ پہلوان کجا، ان میں آسمان و زمین کا فرق تھا، قد اور قامت میں، زور اور طاقت میں، اور اس طرح ان کے جو ہتھیار تھے ان میں، لیکن پھر بھی خدا نے اسے فتح دی، سو جانتا تھا۔ اور نمبر 3، خدا نے ساؤل کی دشمنی سے اس کو بچایا، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ساؤل کے اندر حسد پیدا ہو گیا جب اس نے جاتی جولیت کو مارا، اور سب لوگ یہ کہتے تھے ساؤل نے ہزاروں کو مارا پر داؤد نے لاکھوں کو۔ اس سے ساؤل کے اندر ایک جلن پیدا ہو گئی، لیکن خدا نے اس کو ساؤل سے ان مشکلات میں بچایا، اس لیے وہ جانتا تھا۔ 2 باتیں ہم کہہ سکتے ہیں ٹو نو، اس میں ایک یہ ہے کہ جسٹ ٹو نو، علم رکھنا، معلومات رکھنا، صرف جاننا، لیکن دوسرا ہے تجربے سے جاننا، جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پہچاننا۔ شاید آپ مسیحی خاندان میں پیدا ہوئے، مسیحی خاندان میں آپ مسیح کے بارے میں علم رکھتے ہیں، you have a knowledge about Jesus، کہ وہ کہاں پیدا ہوا، اس نے کیا کچھ کیا، کتنے مورچے کیے، اس نے صلیب پر جان دی، you know all that۔ لیکن کیا آپ تجربے سے اس کو جانتے ہیں؟ تجربہ کیا ہے؟ جب ہم ایمان اس پر لاتے ہیں، جب مکاشفہ 3:20 میں ہم پڑھتے ہیں اس آیت کے مطابق، دیکھ میں دل کے دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے تو میں اندر آؤں گا، اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا۔ That's experience when we know him۔ میں سامنے آپ کی بات کرنے لگا۔ خدا یسوع مسیح اس خار کے کنویں پر بیٹھے ہیں، اور ایک عورت وہاں پر آتی ہے پانی بھرنے کے لیے، اور خدا یسوع اسے کہتے ہیں کہ مجھے پانی پلا، اور وہ پانی پلاتی ہے تو وہ کئی اور سوال کرتی ہے، اور پھر خدا یسوع مسیح اسے کہتے ہیں اگر تو جانتی اور مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ وہ یہ تو جانتی ہے کہ وہ کہ نبی ہے، لیکن وہ یہ نہیں سمجھتی کہ خرسطس یہی ہے، اور یسوع مسیح نے اسے کہا خرسطس یعنی مسیح میں ہی ہوں۔ تب اس کی آنکھیں کھل گئیں، تب اس نے اس کو پہچان لیا، اور تب اس نے کہا کہ خدا یہ پانی مجھے بھی دے،
That's experiencing God. जब हमारे दिल की आंखें खुल जाती हैं, हमें समझ आ जाती है, we come to understand God, understand Jesus, and we receive him. तो फिर ये बात बनती है। नंबर 2, इस दुआ के लिए बड़ा ज़रूरी है to believe in. अगर मैं खुदा के बारे में जानता हूँ कि वो मेरे लिए सब कुछ कर सकता है, लेकिन मैं यकीन नहीं करता, मानता नहीं, ईमान नहीं रखता, तवक्कुल नहीं करता, भरोसा नहीं रखता, तो फिर बात बनेगी नहीं, जवाब नहीं आएगा, खुदा करेगा नहीं। क्योंकि खुदा यीशु ने कहा जो इत्कार रखता है उसके लिए सब कुछ कर सकता है। और दोनों भी इसी ज़बूर में, बल्कि अगले ज़बूर में 4 ज़बूर में वो कहता है खुदा पर तवक्कुल करो। और उसके बहुत से ज़बूर हैं जहाँ पर दूसरों को तलकीन करता है ईमान रखने की। और तीसरी बात है फिर मांगना। सो नोइंग गॉड, बिलीविंग गॉड एंड कॉलिंग ऑन गॉड, यानी कि खुदा से दुआ करना। और जब हम ऐसी दुआ करते हैं, यकीनन खुदा सुनता है और जवाब देता है। और आखिर में, आखिरी आयत में दोनों भी ये कहते हैं निजात खुदावंद की तरफ से है। यहाँ निजात, गुनाहों की माफ़ी की शायद कम बात है, लेकिन वो अपनी बात कर रहा है कि खुदा ने किस तौर से इन मुश्किल हालात में से उन्हें वापस लाया, बहाल किया, उसका तख्त से वापस दिया। वो फिर यरूशलेम में अपने खुदा के हुज़ूर हाज़िर होने के काबिल हुआ। सो हालात, मुश्किल मसाइल आ सकते हैं, हम भी शायद ऐसी मुश्किलात का मुकाबला कर सकते हैं, आते हैं ज़िंदगी में। लेकिन हमारा रवैया क्या होता है? क्या हम भी दाऊद की तरह खुदावंद की तरफ रुजू करते हैं, उसकी तरफ मुतवज्जो होते हैं, उसके तालिब होते हैं? मैं आखिर में एक आयत कोट करके फिर इसको ख़त्म करता हूँ, और वह दूसरी तवारीख़ 7 बाब उसकी आयत 14 है। वहाँ पर लिखा है, अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकशर बनकर मेरे दीदार के तालिब हों, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनके गुनाह को माफ़ करूँगा और उनके मुल्क को बहाल करूँगा। दाऊद नबी भी खाकशर बनकर अपने खुदा के हुज़ूर सीता रेस हुआ, फरियाद करता है, मांगता है, और खुदा ने आसमान पर से उसकी सुनी, उसका जवाब दिया और उसे बहाल किया, वापस उसके तख्त पर लाया। खुदावंद मेरे और आपके लिए भी ऐसा कर सकता है। If you are facing problems, difficulties, such things as David was feeling and facing, आप भी दाऊद की तरह खुदावंद की तरफ लौटे, रुजू करें, उसके तालिब हों। वो आपकी सुनेगा, जवाब देगा, आपके गुनाह भी माफ़ करेगा और आपको बहाल भी करेगा। खुदा ऐसी तौफीक मुझे और आपको भी दे। आमीन।